بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج زبردست سا انڈا پیاز کی ریسپی جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگی ہوں۔ تو اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے پیاز چاہیے، ایک عدد باریک کٹا ہوا درمیانے سائز کا۔ یہ جتنی کوانٹٹی آپ کو چاہیے، جتنا مطلب جتنے لوگوں کے لیے ہے بنانا چاہتے ہیں آپ اتنا کر سکتے ہیں۔ یہ صرف ون سرونگ کے لیے ہے۔ تو اس میں ہم نے آئل ڈال لیا ہے ایک چمچ بڑے والا، اور اب اس میں نمک جائے گا حسب ضرورت، بالکل آدھی سے بھی کم، بالکل جو ہے نا وہ چمچ جو ہے اس میں ہلدی کی ڈالیں گے، اور سرخ مرچ جو ہے وہ ہاف ٹی اسپون جو ہے وہ اس میں ہم ایڈ کر دیں گے، اور اس کے بعد اس کو اچھی طرح مکس کر کے بھون لیں گے۔ اور جب یہ اچھے سے بھون جائے تو اس میں ایک عدد جو ہے وہ انڈا ہم اس میں توڑ کے ڈال دیں گے۔ اس کو ڈالنے کے بعد اس کو اچھی طرح سے بھون لیں تاکہ انڈے کی اسمیل جو ہے وہ ختم ہو جائے، اور جب آپ کو مطلب اس سٹیج پہ آ جائے کہ وہ گھی چھوڑنے لگ جائے سارا، تو آپ اس میں اس کو ایک سرونگ ڈش میں ڈالیے اور سرو کیجئے، اور پراٹھا یا روٹی کے ساتھ جیسے بھی انجوائے کیجئے، اور اللہ حافظ۔